नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी, इस वक्त लाइव आने की जो वजह है, यकीनन आप तमाम सामीन और नाज़रीन जानते होंगे कि मुल्क के नामवर आलम दीन, हम सब के बुज़ुर्ग हज़रत मौलाना डॉक्टर आदिल साहब नव्वरल्लाहु मरक़दहू की कुछ देर पहले शहादत हुई। और हकीकत तो ये है कि अभी अल्फाज नहीं है कि किस तरह इस पर इजहार अफसोस किया जाए या किस तरह इसकी मजम्मत की जाए कि कुछ शर पसंद अनासिर, कुछ दरिंदा सिफ्त लोगों ने एक आलिम दीन कि जिनके बारे में हर कोई ये जानता था कि वो किस कदर बड़ी शख्सियत और किस कदर इल्मी शख्सियत थी, और कुछ देर पहले कुछ दरिंदा सिफ्त लोगों ने हजरत को उनके साथियों समेत कराची के अंदर शहीद कर दिया। इस पर जितना भी अफसोस किया जाए वो कम है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं लाइव हजरत मौलाना हाफिज ताहिर अशरफी साहब दामद बरकातुहुल आलिया। हजरत इंतहाई अफसोसनाक वाक़या, इंतहाई दिल रंजीदा हैं हम सब के, और यकीनन एक बहुत बड़ा नुकसान न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि आलम इस्लाम का एक बहुत बड़ा नुकसान। क्या कहेंगे आप इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। पूरी उम्मत का आज नुकसान हुआ है। करोड़ों मुसलमान जो आज मौलाना से मोहब्बत रखते थे और लाखों उनके शागिर्द उलमा, मैं समझता हूँ कि आज ये इस्लाम पर हमला है, पाकिस्तान पर हमला है। और मौलाना ने तो शहादत की जिंदगी गुजारी और शहादत की मौत उन्हें मिल गई। वो चौकीदार थे अज़मत असहाब रसूल व अहले बैत के, वो चौकीदार थे अकीदा ख़त्म नबूवत के। आखिरी मुलाकात में वो मेरे साथ इतने ज़्यादा फिक्रमंद थे, मुझे एक साइड पे ले जाके बिठा कि ऐसा कोई काम करें कि हमारे मदारिस महफूज हो जाए, हमारे अकीदा महफूज हो जाए। और बहुत ही मैं समझता हूँ कि आज मुसलमान और बिलखुसूस पाकिस्तान के मदारिस व मसाजिद और चौकीदारान अकीदा ख़त्म नबूवत व नमूस व रिसालत व असहाब रसूल यतीम हो गए हैं। दुश्मनान इस्लाम ने और इस वतन के दुश्मनों ने एक बार फिर बड़ा खौफनाक खेल शुरू किया है। मुझे समझ नहीं आती कि सिंध हुकूमत ने मौलाना को सिक्योरिटी क्यों मुहैया नहीं की। वजीर आला सिंध को इस नाअहली पर इस्तीफा देना चाहिए। जी हाँ, आईजी सिंध को मुस्ताफी होना चाहिए। मौलाना बिल्कुल। आदिल खान लावारिस नहीं है। जी आपने हाँ, उनको जिस तरह लावारिस करके मारा है, क्या आपको नहीं पता था वो निशाने पर हैं? कराची की 3 बड़ी शख्सियात दीनी इस वक्त या 4 हैं, जिनमें से एक मौलाना थे। जी। क्यों उनको हजरत मोबाइल सिक्योरिटी को नहीं थोड़ा दी सा गई? अपने करीब कर लेंगे ताकि आवाज थोड़ी सी ज्यादा क्लियर आ सके। जी हजरत। मौलाना कराची के 4 या 3 बड़े मजहबी कायदीन में से थे। जी हाँ, क्यों उनको सिक्योरिटी नहीं दी गई? बेशक। और इन हालात में जबकि सबको मालूम है कि हमारा दुश्मन यहाँ क्या खेल खेलना चाहता है। पाकिस्तान का दुश्मन, इस्लाम का दुश्मन, अकीदा ख़त्म नबूवत का दुश्मन, नामूस रिसालत और असहाब रसूल का दुश्मन क्या खेल खेलना चाहता है हमारे जी हाँ, इत्तेहाद, वहदत और इस वतन के साथ। वजीर आला सिंध को चाहिए वो इस्तीफा दें, और जी हाँ, रियासत को चाहिए कि अगले 24 घंटे में मौलाना के कातलों को गिरफ्तार करें। जी हाँ। हमने तो हजरत 8,000 आप। उलमा की लाशें उठा के पाकिस्तान जिंदाबाद कहा है। ये हमारा जी हाँ, वतन है, हम पाकिस्तान जिंदाबाद कहते रहेंगे। हमने कल भी जी हाँ, खून दिया अपने वतन के लिए, अपने दीन के लिए। हमने आज भी खून दिया अपने वतन और अपने दीन के लिए। जी लेकिन हाँ, रियासत के जिम्मेदारों से एक सवाल है कि अगर आप मौलाना आदिल खान को सिक्योरिटी नहीं दे सके, जो अमन के सफीर थे, तो फिर आप इस मुल्क के अंदर कौन है जो ये खेल खेलना चाहता है, इस मुल्क के अमन से खेलना चाहता है? जी मैं हाँ, किसके हाथ में अपना लहू तलाश करूं? मैं किसके पास जाऊं? मैं किसको कहूं? क्या मुझे अमन की कीमत और भी अदा करनी है?
میں نے شام زئی دے دیے، میں نے مولانا یوسف لدھیانوی دے دیے، میں نے بڑے بڑے اکابر دے دیے، مولانا حبیب اللہ مختار دے دیے، میں نے 8,000 علماء دے دیے، اپنی مسجدیں، اپنے سکول، اپنے ادارے نو لوہان کرا لیے، اور کتنی قربانی مجھ سے چاہتے ہیں؟ مجھے اس وطن کی وفا میں اور کتنی قربانی دینی ہے؟ ریاست بھی تو مجھے بتا دے، حکومت بھی تو مجھے بتا دے۔ مولانا عادل خان تو ایک ایسا، میری ان کے ساتھ جو آخری نشست تھی، میں ہر ایک کو کہہ رہا تھا کہ یہ شخص ایسا درد دل والا ہے، ایسی دین کی درد تھی ان کے اندر مدارس کے لیے، اور ایک ہی بات تھی ان کی کہ میں چاہتا ہوں کہ اس ملک کے اندر مدارس محفوظ ہو جائیں، اسلامی عقائد محفوظ ہو جائیں۔ اللہ نے ان کو تو سرخرو کیا، شہادت کا درجہ انہوں نے، جی وہ تو حضرت، صحابہ کے کھاتے لگ گئے، وہ عقیدہ ختم نبوت کے کھاتے میں لگ گئے، وہ اللہ کے دین کے کھاتے میں لگ گئے۔ میں یہ بات ضرور عرض کروں گا کہ انشاءاللہ مولانا کا مشن جاری بھی رہے گا اور پورا بھی حضرت ہوگا۔ آپ کی آواز کچھ کٹ رہی ہے، آواز میں تھوڑی سی بار بار رکاوٹ آ رہی ہے۔ حضرت ابھی آپ فرما رہے تھے کہ حضرت انتہائی درد دل رکھنے والے تھے طلباء کے لیے، مدارس کے لیے، اہل مدارس کے لیے، علماء کے لیے، اور جس طرح انہوں نے اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تحفظ کے لیے چوکیداری کی، اور جس طرح فرنٹ لائن پہ کھڑے ہوئے، اور آپ سے بھی ان کی ملاقات ہوئی۔ حضرت یہ جو اب اس وقت اتنا بڑا المناک واقعہ ہوا ہے، اور جس میں سیکیورٹی دینا حکومت سندھ کا کام تھا، اور حضرت اکیلے پھر رہے تھے، ان کے ساتھ کوئی سیکیورٹی نہیں تھی، آپ کیا سمجھتے ہیں حضرت اس کے پیچھے؟ کیا حکومت سندھ ذمہ دار نہیں ہے؟ کیا وزیر اعلیٰ سندھ اور آئی جی حکومت سندھ جو ہے وہ اس کی سندھ ذمہ دار نہیں؟ 100% حکومت سندھ 100% اس قتل کی ذمہ دار ہے۔ وزیر جی اعلیٰ ہاں، سندھ کو استعفیٰ دینا چاہیے، ملک کے جی ہاں، سلامتی کے اداروں کو وزیر اعلیٰ سندھ کو شامل تفتیش کرنا چاہیے، آئی جی کو شامل تفتیش کرنا چاہیے سندھ کے۔ جی ہاں، یہ کوئی صحیح۔ بات ہے کہ آپ لوگوں کی جانوں سے کھیلتے ہیں؟ آپ ملک میں کو آگ میں جھونکنا چاہتے ہیں؟ تو میں یہی گزارش کروں گا، انشاءاللہ آپ سے تفصیل سے پھر بات ہوگی، آپ سب جی سے، کہ یہ وطن ہمارا ہے، ہمیں صبر سے، حوصلے سے، استقامت سے حالات کا مقابلہ کرنا ہے، اور انشاءاللہ مولانا کا مشن جاری رہے گا۔ دنیا کی کوئی قوت اور طاقت مولانا کے مشن سے ہمیں نہیں روک سکتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے، اور آمین، ہم سب کو صبر دے۔ ہم سب کا غم ہے، کون کس سے بے تعلق شک۔ کرے یہ تو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہے۔ جزاک اللہ جزاکم خیر۔ اللہ خیر حضرت، بہت بہت شکریہ حضرت، آپ نے اپنی مصروفیات تھی، آپ سفر میں تھے اور آپ نے وقت دیا، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ سامعین گرامی، موت العالمی موت العالم، ایک عالم کی موت پورے جہان کی موت ہوتی ہے۔ آج وہ عالم دین اس دنیا سے گیا ہے، حضرت نے 10 سال ملیشیا کے اندر اور 5 سال امریکہ کے اندر دین کے حوالے سے اپنی خدمات پیش کی، اور بے لوث خدمات پیش کی۔ آج حضرت کا خون کس کے ہاتھوں پر تلاش کریں؟ کب سے اپنے علماء کی قربانیاں پیش کرتے چلے آ رہے ہیں، کب سے علماء کو بار بار ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ یہ سلسلہ آج سے نہیں، کئی دہائیوں سے یہ سلسلہ چل رہا ہے، اور مولانا عادل صاحب جیسا بے ضرر انسان، انتہائی متقی، انتہائی شریف النفس انسان، جن کی زبان سے ہمیشہ شائستگی نظر آتی تھی، جن کی گفتگو سے ہمیشہ شائستگی نظر آتی تھی، آج اس عالم دین کو سر راہ، روڈ کے اوپر گولیوں کا نشانہ بنا دیا گیا، اور کوئی سوال پوچھنے والا نہیں ہے کہ کس کے ہاتھ پر آج اس خون کو تلاش کیا جائے۔ کتنی قربانیاں دینی پڑیں گی، کتنی قربانیاں دینی پڑیں گی، اور کتنے بڑے بڑے جید علماء کی قربانیاں دینی پڑیں گی۔ میرے نبی نے فرمایا تھا کہ قیامت کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ دنیا سے علم کو اٹھا لیا جائے گا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ علم کا مطلب یہ ہے کہ کتابوں کو، علم والی کتابوں کو اٹھا لیا جائے گا، بلکہ علم کو اٹھانے کا مطلب یہ ہے کہ ڈاکٹر عادل صاحب جیسے جید علماء کرام کو دنیا سے اٹھا لیا جائے گا، اور وہ علم اس دنیا سے اٹھ جائے گا، ان کی صورت کے اندر یہ علم دنیا سے اٹھ جائے گا۔ ان 6-7 ماہ کے اندر آپ دیکھ لیجیے، ان 6-7 ماہ کے اندر کس طرح جید علماء کرام یکے بعد دیگرے ہم سے جدا ہوتے چلے گئے۔
اور کس طرح تیزی کے ساتھ علماء دین اس دنیا سے رخصت ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ سامعین گرام، یہ ہمارے لیے فکر کا ایک وقت ہے، اور ریاست کے اداروں کے لیے سوچنے کی یہ بات ہے کہ کس طرح ایک پلان طریقے کے ساتھ پاکستان کے اندر یہ خون بہایا جا رہا ہے، اور یہ درندہ صفت لوگ، یقیناً یہ درندہ صفت لوگ جو اس وقت علماء کا قتل عام کر رہے ہیں، اور جس طرح علماء کو ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، یہ ریاست کے اداروں کے لیے سوچنے کی بات ہے، یہ ریاست کے اداروں کے لیے سمجھنے کی بات ہے۔ تو سامعین محترم، انا للہ و انا الیہ راجعون یہی کہہ سکتے ہیں، اور الفاظ نہیں ہیں کہ کس طرح اس کربناک اور المناک واقعے کی ترجمانی کی جا سکے۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں مولانا زبیر احمد صدیقی صاحب۔ حضرت کسی تعارف کے محتاج نہیں، درسقرآن.com کے تمام ویور حضرت کو دیکھتے رہتے ہیں۔ حضرت آج کا یہ المناک واقعہ دل خون کے آنسو رو رہا ہے، الفاظ نہیں ہے بیان کرنے کے لیے۔ حضرت آپ کے جذبات اس حوالے سے، حضرت مولانا عادل صاحب کے حوالے سے آپ کی تو ملاقات بھی رہی، آپ حضرت کے حوالے سے کیا بیان فرمانا چاہیں گے؟ اور یہ جو المناک واقعہ پیش آیا ہے یہ درندہ صفت لوگوں کی طرف سے، حضرت یہ ٹارگٹ کلنگ کے اس حوالے سے، اس واقعے کے حوالے سے آپ کیا فرمانا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں پوری قوم اور ملت اسلامیہ، دینی مدارس، علماء کرام اور تمام اسلامیان پاکستان کی خدمت میں عزائے مسنون پیش کرتا ہوں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ان للہ ما اخذ ولہ ما اعطی وکل شیء عندہ لاجل مسمی۔ اور پھر میں وہ الفاظ کہتا ہوں جو حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اور ایک غیبی آواز نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے دنیا سے پردہ پوش ہو جانے کے بعد کہے تھے، اور وہ تھے فلتصبروا ولتحتسبوا۔ ہم سب افسردہ ہیں، ہم سب غمگین ہیں، ہم سب ہمارا ملک داغدار ہے، اور ہم سب شرمندہ ہیں کہ ایک ایسی شخصیت جو پاکستان کی وفادار تھی، ایک ایسی شخصیت جو پاکستان کے تعلیمی نظام کی بہتری کے لیے کوشاں تھی، ایک ایسی شخصیت جس نے دینی علوم کے ساتھ عصری علوم میں بھی مہارت حاصل کی تھی، جنہوں نے پی ایچ ڈی کی تھی، جو ڈاکٹر تھے، اور جنہوں نے صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ ملائیشیا اور دنیا کی کئی ممالک کی یونیورسٹیوں میں لیکچر دیے، جو قوم کا ایک قیمتی اثاثہ تھے، اور جن کی فکر اور سوچ 24 گھنٹے وہ پاکستان کی سلامتی تھی اور اسلام کی حفاظت تھی، دینی مدارس کے نظام نصاب کی بہتری تھی اور حفاظت تھی۔ انہوں نے پچھلے دنوں رحمت عالم حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی توہین پر آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے بڑی مہذب، بڑی شائستہ اور بڑی موزوں اور بڑی توانا آواز اٹھائی۔ کراچی میں، لاہور اور اسلام آباد میں، ملتان میں اور ملک کے دیگر کونوں میں گئے، اور انہوں نے ملک کے مقتدر اداروں سے اس سلسلے میں بات کی، اور وہ ہمیشہ آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر بات کرتے تھے۔ آج انہیں جس بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا گیا، تو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ اس ملک میں آئین پہ یقین رکھنے والوں اور جمہوریت پہ یقین رکھنے والوں، پاکستان سے محبت رکھنے والوں کے لیے زمین تنگ کر دی گئی ہے، اسلام پہ قائم رہنے والوں کے لیے زمین تنگ کر دی گئی ہے۔ ہم کتنے جنازے اٹھائیں گے؟ ہم سے مولانا ڈاکٹر نظام الدین شامزئی شہید چھین لیے گئے، اور ابھی 2 دن پہلے مفتی جمیل خان شہید کا یوم شہادت گزرا ہے، ہم سے وہ چھین لیے گئے۔ ہم سے مولانا محمد یوسف لدھیانوی شہید چھین لیے گئے، ہم سے مولانا سعید احمد جلال پوری شہید چھین لیے گئے، ہم سے مولانا محمد حسن جان شہید چھین لیے گئے، ہم سے مفتی عبد المجید دین پوری شہید چھین لیے گئے، ہم سے جامعہ فاروقیہ کے اساتذہ چھین لیے گئے، مفتی محمد تقی عثمانی
दामत बरकतुहुमुल आलिया जैसी पुरअमन शख्सियत पे हमले किए गए। इस मुल्क के अंदर जी सब हजरत। महफूज हैं। अगर महफूज नहीं है तो इस्लाम नहीं है, अगर महफूज नहीं है तो उलमा नहीं है, अगर महफूज नहीं है तो दीन से मोहब्बत रखने वाले नहीं हैं। मैं सवाल करता हूँ कि मुझे जुर्म बताया जाए डॉक्टर आदिल जी खान हाँ का, इस मुल्क में पत्ता भी हिल हजरत। जाए तो हमारे जी हाँ जी फरमाइए। हजरत, अभी आप जैसे फरमा रहे थे कि अजमत सहाबा के हवाले से, जिस तरह नामूस सहाबा के हवाले से इस वक्त फ्रंट लाइन के ऊपर हजरत कानून और आइन के दायरे के अंदर रहते हुए अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे थे, और जिस तरह हजरत ने एक मुतहर्रिक अंदाज के अंदर इस पूरी तहरीक को चलाया और पुरअमन अंदाज के अंदर चलाया, एक पत्ता भी ना टूटा और एक कांच भी ना टूटा किसी जगह से कि जहां कहीं कोई फसाद बरपा हो हजरत। फिर उसके बावजूद भी हजरत हुकूमत सिंध की तरफ से सिक्योरिटी का ना देना, क्या ये एक ऐसी बात नहीं है जो समझ से बालातर है कि एक शख्स इस वक्त इस तरह दीन का काम कानून और आइन के दायरे में रहते हुए कर रहा है और उनके साथ सिक्योरिटी मौजूद नहीं? जी बिल्कुल काजी साहब, आपने बड़ा अच्छा पॉइंट उठाया। उलमा की सिक्योरिटी उलमा की चंद सालों से ले ली गई है, और हाई लेवल मीटिंग्स में एहतजाज के बावजूद हमारे उलमा को तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं किया गया, सिक्योरिटी नहीं दी जा रही। मुझे खुद को यह हुकूमत से शिकवा है कि जो लोग आईन पाकिस्तान के दिफा के लिए काम करते रहे, जब मुल्क में दहशत गर्दी का दौरा था, उनकी हिफाजत के लिए भी मामूर सिक्योरिटी एहलकार वापस ले लिए गए और या उन्हें दिए ही नहीं गए। मैं ये समझता हूँ कि ये मुल्क में उलमा को निहत्ता करके मारने वाली बात है। हमारे सिक्योरिटी इदारों को इसके ऊपर तवज्जो करने की ज़रूरत है। इस मुल्क के अंदर टिकटॉक गर्ल्स को भी सिक्योरिटी मुयस्सर है, इस जी मुल्क के हाँ अंदर अदाकारों को भी सिक्योरिटी मुयस्सर है, और अगर सिक्योरिटी मुयस्सर नहीं है तो उन कीमती इंसानों को नहीं है कि जो कई लाख जिनका बदल कई लाख इंसान भी नहीं बन सकते, जो आलम इस्लाम का असासा हैं, जो पाकिस्तान का असासा हैं, जो पाकिस्तान की इज्जत हैं, जो पाकिस्तान की आबरू हैं, जो इस्लाम की आबरू हैं, उन्हें सिक्योरिटी से महरूम रखना, मैं ये समझता हूँ कि इसी तरीके से इनके बारे में सिक्योरिटी इदारों का बेखबर होना। कराची में आग लगी हुई थी और जी मुसलसल तसलसल के साथ, ढटाई के साथ तौहीन सहाबा की जा रही थी, और इन पुरअमन एहतजाजों के बाद और ज्यादा कर दी गई थी। अभी आशूरा जी शुहदाए कर चेहलम अरबाईन शुहदाए करबला गुजरा, उस पे मीरपुर खास के अंदर एलानिया सहाबा किराम पर तबर्रा किया गया। तो मैं ये समझता हूँ कि इन अकाबिर को रास्ते से हटाकर मुल्क के साथ खैर खाही नहीं बल्कि मुल्क को फिरकावारियत में झोंकने की साजिश की जा रही है कि जब अमन और हजरत, जब ये बड़ा अहम एहतजाज नुक्ता आपने अभी उठाया हजरत, ये कि अभी ये बड़ा अहम नुक्ता आपने उठाया कि जिस तरह सहाबा किराम की नामूस की हिफाजत करने वाले इस दुनिया से जा रहे हैं, उनको मारा जा रहा है, उनको दरिंदगी का निशाना बनाया जा रहा है। हजरत, जब अभी आपने जैसे फरमाया कि तौहीन सहाबा की जा रही है, सरे बाजार की जा रही है, सरे आम की जा रही है, और गुज़िश्ता कई महीनों से ये चल रहा है, हजरत क्या रियासती इदारों को इसमें गौर करने की जरूरत नहीं है कि ये कौन से अनासिर हैं जो मुल्क का सुकून बर्बाद कर रहे हैं, इस मुल्क के अमन को तबाह करने के दरपे हैं? क्या ये सोचने की बात नहीं है? जी मैं ये समझता हूँ कि ये एक मुजरिमाना गफलत है। इंसानियत का जम गफीर पूरे मुल्क पे रोडों पे आया, मीडिया कवरेज तक नहीं दी गई, और मुतालबात की मंजूरी तो दूर किनार, मुतालबा करने वालों को रास्ते से हटा दिया गया। और ये एक खतरनाक पैगाम है कि वो लोग जो पहले से ये कहते थे कि इस मुल्क में आइन और जमहूरियत के नाम पर दीन के साथ मजाक किया जा रहा है, ये उनको मजबूत करने की साजिश है, और उनको मौक़िफ़ को मजबूत करने की साजिश है। अगर आप लोगों को जायज़ हक नहीं देंगे तो फिर लोग तशद्दुद पे उतरेंगे, फिर लोग तंगामत बजंगामत पे उतरेंगे, फिर लोग मुमताज़ कादरी मरहूम बनेंगे, फिर लोग गाजी खालिद बनेंगे, फिर इस मुल्क के अंदर जी अमन नहीं रहेगा। मैं जी ये हुकूमत से कहता हूँ
اور اداروں سے کہتا ہوں کہ وہ اس کو سنجیدگی سے لے، اور علماء پاکستان، دینی مدارس اور 30 لاکھ مدارس کے طلباء، 1 لاکھ اساتذہ اور علماء، اور ان کے لاکھوں بچوں اور استادوں کے والدین اور دینی مدارس سے محبت رکھنے والے علماء، وہ ڈاکٹر عادل خان شہید کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں۔ اگر اداروں نے یہ نہ سمجھا تو احتجاج کی وہ لہر چلے گی کہ جس کو کنٹرول کرنا آسان نہیں ہوگا۔ ہم اس سازش کو دنیا کے سامنے، اس سازش کے مرتکبین اور ان قاتلین، ان کا ٹرائل چاہتے ہیں، ہمیں بتلایا جائے کہ یہ کس نے قتل کیا۔ اگر ملک میں ایک طبقہ غیر ملکی ایما پر اتنا مضبوط ہو گیا ہے تو پھر ہمیں کہہ دیا جائے کہ ہم اپنا تحفظ خود کریں، پھر ریاست پیچھے ہٹ جائے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پر ہمارے اداروں کو بہت زیادہ غور کرنا ہوگا، ہمیں تحفظ فراہم کرنا ہوگا، اور ڈاکٹر عادل خان شہید کے اس قتل کی سازش کو، شہادت کی سازش کو بے نقاب کرنا ہوگا، اور بے نقاب کرنے کے ساتھ ساتھ جس مقصد کے لیے ڈاکٹر عادل خان شہید نے قربانی دی، وہ 2 مقصد تھے، وہ دینی مدارس کا تحفظ، وہ صحابہ کرام کے ناموس کا تحفظ۔ اب ہمیں 1 ہفتے کے اندر قانون چاہیے ناموس صحابہ کے تحفظ کا۔ حضرات صحابہ کرام کے توہین کرنے والوں اور گستاخی کرنے والوں کے لیے ہمیں ایک مضبوط قانون چاہیے، وہ پابند سلاسل ہوں، ریاست ان زبانوں کو پکڑے، کاٹے، ان ہاتھوں کو کاٹے جو صحابہ کرام کے خلاف لکھ رہے ہیں، ورنہ تو جو حالات بتا رہے ہیں وہ نوشتہ دیوار ہے کہ پھر پاکستان کا ہر بچہ ڈاکٹر عادل خان شہید بن جائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں حضرت ڈاکٹر صاحب کے نقش قدم پر چلائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے، اور میں آپ کے اس پروگرام کے واسطے سے پوری قوم سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ صبر کا مظاہرہ کرے، تحمل کا مظاہرہ کرے۔ ہمارے دینی مدارس کے علماء، طلباء پہلے کی طرح صبر کا تحمل کریں، اور صبر کا مظاہرہ کریں، تحمل کا مظاہرہ کریں، کوئی ایسا اقدام نہ کریں جو آئین کے خلاف ہو، جو قانون کے خلاف ہو۔ ہم مظلوم ہیں، ہم ظالم نہیں بننا چاہتے، مظلوم رہنا چاہتے ہیں۔ ہم اپنی مظلومیت کے ساتھ دنیا کو اپنا پیغام بتانا چاہتے ہیں، اور حکمرانوں کو اپنا پیغام بتانا چاہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں مظلوم ہی رکھے، اور ہمارے علماء کی حفاظت فرمائے، اور ہمارے اکابرین کی حفاظت فرمائے، اور جس مقصد کے لیے ڈاکٹر صاحب نے قربانی دی ہے، اللہ وہ مقصد ہمیں جلد نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔